بالله من العلي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران لما هي رمضان آ گیا رحمتوں کا مہینہ آ گیا برکتوں کا مہینہ آ گیا خدا کا شکر ہے پروردگار کا الحمدللہ کہ اس وقت حرم امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں ہوں اور رحمت پروردگار اس وقت بچھ چکی ہے خدا کا دسترخوان بچھ چکا ہے پروردگار کا اور سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ اس دسترخوان پر خداوند عالم کے لوگ آ چکے ہیں ضیافت اللہ شروع ہو چکا ہے خدا کے مہمانی کا مہینہ شروع ہو چکا ہے یہ مہینہ جو کہ برکتوں کا مہینہ ہے رحمتوں کا مہینہ ہے اور آج پہلی شب جمعہ ہے نوچندی جمعرات جسے کہہ لی جائے اور اس بارگاہ میں ہے معصوم کی انشاءاللہ کی دعاگو بھی ہیں آپ لوگوں کے لیے اور جو جو حاجتیں اہل بیت کے صدقے میں پروردگار آپ سب کی حوائج کو انشاءاللہ پوری کرے برحال ماہ رمضان کے جس مہینے میں کہ سانسوں کا لینا بھی فضیلت ہے جس مہینے میں یہ مہینہ ہے جس میں قرآن کی تلاوت کا ثواب بھی بہت زیادہ ہے کہ اگر ایک آیت پڑھی جائے تو ایک ختم قرآن کا ثواب ہے یہ ماہ رمضان ہے کہ جس میں افطاری کے لیے بھی تاکید کی گئی ہے کہ اگر ایک خورمہ دیا جائے تو ایک خان کے برابر ہے یہ بہرحال خداوند عالم نے اگر اس برکتوں کا مہینہ ہم لوگوں کے لیے بھیجا ہے تو اس سے جتنا استفادہ کر سکتے ہیں جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھایا جائے اور دعا ہے کہ جس طرح سے اس وقت بارگاہ مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں ہوں پروردگار ایسے قسمت کرے انشاءاللہ کربلا مکہ مدینہ اور ان سب بارگاہ معصومین میں آپ سب سے ملاقات ہو دعا ہے اس مہینے کے صدقے میں پروردگار اہل بیت اطہار کے صدقے میں شبہ قدر کے صدقے میں معبود ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دے اور جو مریض اور بیمار ہیں خاص طور سے جن لوگوں کے لیے کہا گیا یا نہیں کہا گیا ہے خدا انہیں اہل بیت اطہار کے صدقے میں سب کو جلد از جلد صحت عاجلہ عنایت کر اور دعا ہے اس بارگاہ مولا میں بہت سے لوگوں نے جو بے روزگار ہیں روزی کے لیے کہا ہے خدا ان کے روزی کی اس مشکل کو حل کر جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد کر جنہیں اولاد دی ہے جو اپنے بچوں کی شادی بیاہ اور رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان مشکلات کو انشاءاللہ برطرف کر پروردگار اس رحمت کے مہینے کے صدقے میں ہم سب کے مرحومین کو غنی کے رحمت کر دے ان کے درجات کو بلند کر دے پروردگار تجھے واسطہ دیتے ہیں اس رحمت کے مہینے کا کہ جو کہ شبہ قدر جس میں آ رہی ہے جس مہینے میں کہ جس میں انسان کا نصیب اور پورے سال کے اس کے نصیب کو لکھا جاتا ہے خدایا پروردگار اس مہینے کے صدقے میں اس ماہ کے صدقے میں اس رحمتوں کے صدقے میں ہم سب کے حق میں جو خیر ہے وہ عنایت کر دے اور جو شر ہے اس کو بھی خیر سے بدل دے انشاءاللہ کہ حتما دعاگو ہیں اور بہرحال امید ہے کہ اس حقیر کو بھی آپ لوگ بھی دعا میں اپنی یاد ہی رکھتے ہیں چلیں جس طرح سے اس بارگاہ معصوم میں ملاقات ہوئی ہے سامنے آقا کی بارگاہ ہے ایک صلوات خاصہ پڑھنے کے بعد آقا کو ایک سلام کرنے کے بعد انشاءاللہ ختم کرتے ہیں اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي حجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى صديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاکیتاً متواصلتاً متواترتاً مترادفاً کافضل ما صلیت علی احد من اولیائک اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم